بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں ہوں شاہد میر اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل بنڈل جی۔ آج آپ کو دکھا رہا ہوں بچہ کچرا کے، سی ڈبلیو ڈبلیو کے نام سے آتے ہیں یہ، چلڈرن ونٹر ویئر، 888 کمپنی ہے جی، چائنا کی امپورٹ ہے، وزن 100 کلو ہے۔ سردی میں اسٹاک جو ہے یہ کبھی کبھار شارٹ بھی ہو جاتا ہے، اس سیزن میں جو ابھی گزرا ہے اس میں تو شارٹ ہو گیا تھا بچہ کچرا، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ ہم گرمی میں ہی آپ کو دکھا رہے ہیں، اگر آپ نے اسٹاک کرنا ہے تو آپ خرید سکتے ہیں، اس وقت ریٹ بھی اچھا ہے، مال بھی اچھا ہوتا ہے، سیزن میں جو ہے مال شارٹ بھی ہو جاتا ہے، اس کے ریٹ بھی بڑھ جاتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو بچہ کچرا میں ہوتا کیا ہے، آپ کو بچوں کی مکس گارمنٹس ملتی ہے جس میں ٹی شرٹ ہوتی ہے، پاجامہ ہوتا ہے، جینس کی پینٹ ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اسی طرح سے اپر ہوتا ہے، تو مختلف اس طرح کے آئٹمز ہوتے ہیں، تھوڑے بہت جو ہے بچیوں کے فراک بھی نکل آتے ہیں اس کے اندر سے۔ تو وزن اس کا 100 کلو ہے جی، ریٹ کے لیے آپ واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتے ہیں، نمبر اسکرین پہ آپ کو شو ہو رہا ہے واٹس ایپ کا، آرڈر کرنے کے حوالے سے طریقہ کار بھی آپ کو واٹس ایپ پہ مل جائے گا جب آپ واٹس ایپ پہ میسج کریں گے۔ تو مجھے اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔